Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to the World General Knowledge. World General Knowledge mein khush aamdeed. Aaj World General Knowledge aapke liye ek bahut hi khoobsurat aur bahut hi pyari video lekar hazir hua hai. Aaj hum aapko batayenge ki Pakistan ke qaumi tarana kisne likha, Pakistan ke qaumi tarane ki dhun kisne banayi aur قومی ترانہ سرکاری طور پر کب اپنایا گیا پاکستان کے قومی ترانے کے لیے موسیقی کس نے تیار کی یعنی پاکستان نیشنل اینتھم آف پاکستان جو ہے اس کے بارے میں بہت ہی خوبصورت ہاں اگر پہلی دفعہ آپ چینل پر آئے ہیں تو جلدی سے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے نیکسٹ ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے آئیے اب ہم اس کے بارے میں موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیوز پیپر بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ابھی آپ کے سامنے ہم پیش کرتے ہیں دا لیرکس آف پاکستان نیشنل اینتھم وار ریٹن ان لیرکس جو ہے وہ دھن کو بولتے ہیں تو یہ کب بنائی گئی 1952 کے اندر بنائی گئی The national anthem of Pakistan was officially adopted سرکاری طور پر منایا گیا 1954 کے اندر rock band which rendered the national anthem in electric guitar یہ جو موسیقی والا گٹار ہوتا ہے اس کے اوپر کب بنائی گئی پہلی دفعہ اس کا کیا نام تھا جنون the music آف پاکستان نیشنل اینتھم واز کمپوزڈ اس کا جو میوزک ہے وہ کب بنایا گیا کب کمپوزڈ ہوا تھا 1949 کے اندر دا لیرکس آف پاکستان نیشنل اینتھم واز ریٹن اس کی جو دھن تھی لیرکس آف نیشنل اینتھم کی وہ کس نے لکھی حفیظ جلندری نے لکھی دا پاکستان نیشنل اینتھم واز براڈ کاسٹڈ پہلی دفعہ پاکستان کے ریڈیو کے اوپر نشریات چلی پاکستان کے قومی ترانے کی وہ 13 اگست سن 1954 تھا دا میوزک آف پاکستان نیشنل اینتھم واز کمپوز اس کا جو میوزک ہے وہ کمپوز کرنے والا احمد جی چاغلا تھا تھینکس فار واچنگ